Bismillahirrahmanirrahim. Allahumme salli ala seyyidina ve maulana Muhammedin nebil ümmi ve alihi ve sahabihi barik ve sellim. Salatan ve selamun aleyke ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Main Sada Bahar Islam se mukhatib hoon. Mera channel dekhiye, dikhaiye, like kijiye, share kijiye, subscribe kijiye, ghanti bajaiye. Peer kya hota hai peer? Allahumme salli ala seyyidina ve maulana Muhammedin nebil ümmi والہی وا صحابی ہی بارک وسلم صلاتن و سلام علیک رسول اللہ. خدا پرچہ میں باقاعدہ ایک چیپٹر آتا تھا واقعات اللہ والے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہی وا صحابی ہی بارک وسلم صلاتن و سلام علیک. اللہ والوں کے واقعات سوچئے, اللہ والوں کے واقعات. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہی وا صحابی ہی بارک وسلم صلاتن و سلام. ایک پیر صاحب سفر کر رہے تھے, ٹرین کا واقعہ ہے. تو پیر صاحب اسٹیشن میں بیٹھے ہیں, تسبیح پڑھ رہے ہیں. تو پوچھا ایک انگریز آفیسر, اس کے پاس گن تھا, ہے نا, بیٹھا ہوا تھا. وہ بھی پوچھے یہ کیا ہے, تسبیح کا دانہ جو وہ لیے تھے, تسبیح گن رہے تھے. تو پوچھا کہ یہ کیا ہے. تو آپ نے پوچھا یہ تمہارے پاس میں یہ کیا ہے. تو سامنے پیڑ پر چڑیا چہک رہی تھی, چڑیا لگا گول بیٹھا ہوا تھا. تو اس نے گن سے ایک چڑیا مار دیا, چڑیا گر گئی. کہا یہ ہتھیار ہے. تو آپ گئے اور تسبیح سے سٹایا, چڑیا اٹھ کے اڑ گئی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہ و اصحابہ بارک وسلم صلاتن و سلام. پیر کیا ہوتا ہے پیر؟ ایسی ڈھیر ساری کرامتیں آپ لوگوں کو بتائیں گے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہ و اصحابہ بارک وسلم صلاتن و سلام علیک یا رسول اللہ. ایک مرتبہ غوث پاک خانقاہ میں, بچے لوگوں کا تو عام کھانا بنتا ہے, تو غوث پاک مرغا کھا رہے تھے. تو کوئی ایک بڑھیا آئی, عورت دیکھی, تو میں نے دیکھی کہ اس کا پوتا جو ہے وہ عام کھانا کھا رہا ہے, غوث پاک مرغا کھا رہا ہے. تو آئی بولی غوث سرکار آپ مرغا کھا رہے ہیں, بچہ لوگ عام کھانا کھا رہا. تو کیا کیے, صاف ہڈی کو جمع کیے اور اس کو پھونک مارے, وہ مرغا بن کے نکل گیا. تو آپ بولے کہ جب اس لائق ہو جائے گا تو وہ بھی مرغا کھانے لگے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہ و اصحابہ بارک وسلم صلاتن و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بہت عجوبہ عجوبہ واقعات اس دنیا میں ہے, عجب دنیا گجب دنیا. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہ و اصحابہ بارک وسلم صلاتن و سلام علیک یا رسول اللہ. بہت سارے واقعے میں نے دیکھے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہ و اصحابہ بارک وسلم صلاتن و سلام. ایسی پیاری پیاری ایک ایک باتیں آپ لوگوں کو بتاتا رہوں گا. میرا چینل دیکھیے, لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے, شیئر کیجیے اور گھنٹی بجائیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہ و اصحابہ بارک وسلم صلاتن و سلام علیک یا رسول اللہ.